बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक बार फिर बशीर मेमन साहब जो हैं वो ख़बरों का मौजू हैं और उनके चर्चे हैं इस वक्त पाकिस्तान के मीडिया में। और क्यों चर्चे हैं? और चर्चे इस वजह से हैं कि हुकूमत को कोई उनसे टेंशन है। हुकूमत से अगर मैं कहूँ तो सीधा डायरेक्ट वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को उनसे कोई ना कोई बुग़्ज़ है, अदावत है, या टेंशन है, या फिर कोई रंजिश है। मुझे यूँ लगता है कि दो चीज़ें हैं, एक खौफ है और दूसरी रंजिश है। खौफ क्या है? खौफ है कि कुछ चीज़ें, कुछ राज, कुछ तहकीकात, कुछ फ़ाइलें, कुछ इस तरह की चीज़ें जो पोशीदा हैं वो जनाब बशीर मेमन साहब को पता है। और जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब काबर हैं, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं, वो घबराए हुए हैं। और जितना वो मुझे ये लगता है, अगर मैं थोड़ा सा तज़िया इसका करूँ माजी की तरफ झांकते हुए, तो यानी एक ख़त है मेरे पास, पहले वो मैं ख़त आपको सुना दूँ। ये FIA का ख़त है जो उन्होंने पैमरा को लिखा है और कानून का हवाला देते हुए लिखा है कि जी कि बशीर मेमन साहब के जो हैं वो मुख्तलिफ़ TV चैनल्स के ऊपर प्रोग्राम चल रहे हैं। मद्दे मुकाबिल है GTV का 1 जनवरी 2022 को इनका इंटरव्यू हुआ था वहाँ पर। आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ जियो न्यूज़ के ऊपर 3 जनवरी 2022 को इंटरव्यू हुआ था। फिर उसके अलावा है जी के इंटरव्यू विद रिफत सईद आज न्यूज़ 4 जनवरी को हुआ। और फिर हुआ बेनकाब अब तक TV के ऊपर, और 7 जनवरी को ये हुआ। ऊपर तले ये हुए, ये वजह क्यों बनी वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। ये इंटरव्यूज़ की FIA ने ख़त लिख दिया है। ये ख़त है, इसका अक्स आप देख रहे होंगे आपकी TV स्क्रीन या जो आपकी स्क्रीन है उसके ऊपर आ रहा होगा। और उसमें ये पैमरा से कहा गया है कि ये जो चले हुए हैं इंटरव्यूज़ इनके, इन जो 4 मैंने आपको बताए हैं, नाम गिनवाए हैं, ये इसमें लिखे हुए हैं, जियो का भी उसमें नाम शामिल है। तो वो कहते हैं कि जी इनको रुकवाएं, मतलब वो चल चुके भाई, उनके तो रुकवाने ने। लेकिन उसके बावजूद मीडिया जो है वो जितनी भी उसके अंदर कह लें आप एडिटोरियल जो विल अभी बाकी है तो वो कर रहा है काम। तो अब सूरत हाल ये है कि बशीर मेमन साहब जो हैं वो उनसे इतनी घबराहट क्यों है, ये एक सवाल पैदा होता है। नवाज़ शरीफ साहब नहीं बोल सकते पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर आके, क्योंकि इमरान खान साहब उनसे घबराते भी हैं और बहुत सारे लोग भी उनसे घबराते हैं। लेकिन बशीर मेमन का जो मामला है वो है कि ये इमरान खान साहब को प्रॉब्लम है। 3 बंदे हैं जो पाकिस्तान की मीडिया के ऊपर आकर नहीं बोल सकते, पाबंदी है। एक जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब। अब अल्ताफ़ हुसैन साहब तो जो वो उनका मामला तो किसी और तरफ का है, उसके साथ तो जनाब हुजूर क्या नाम है जी, इमरान खान साहब का कोई तल्लक वास्ता नहीं है। ये उनके बस की बाहर की बात है। तो बाकी रह गए नवाज़ शरीफ साहब का मामला दो तरफा है। जिस तरह मैंने आपको बता दिया कि उधर वाले भी नहीं चाहते, इधर वाले भी नहीं चाहते कि वो पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर उनकी कोई ख़बर चले, वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, वो किसी तकरीर का उनका जो नशरिया है वो जारी किया जाए, इस तरह की जो भी सूरत हाल है। और तीसरा एक सरकारी मुलाजिम, सर जी एक रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम, वो खुदा का खौफ करें यार, इतनी बुज़दिल हुकूमत और इतने वो जिसको हम कहते हैं कि जिसको कहते हैं नर्व्स, वीक नर्व्स, यार इस तरह तो नहीं होता। आप एक सरकारी मुलाजिम से घबरा जाएं। 2 दिसंबर को उनको हो गए हैं, मेरा ख्याल है वो उन्होंने रिज़ाइन किया था नवंबर 2019 में, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है। और मतलब 2 दिसंबर को या दिसंबर में उनको आलमोस्ट 2 साल पूरे हो चुके हुए हैं। तो लिहाजा वो कानूनी तौर के ऊपर एक आज़ाद शहरी हैं, उनके ऊपर ना कोई कानून लगता है ना कोई कदगन है। वो बोलना चाहते हैं वो बोल सकते हैं, पाकिस्तान का दस्तूर कानून उसकी इजाज़त देता है। लेकिन ताकतवर लोग, और उनमें से जो सरफहरिस्त है इमरान खान साहब, इसकी इजाज़त नहीं देते। अब सवाल पैदा होता है कि एक सरकारी मुलाजम से डरने की वजह क्या है? तो फिर बातें बड़ी दूर तक जाती हैं। देखें, बशीर मेमन साहब ने अपने एक इंटरव्यू में ये वाली बात कही थी। मैं वो जो उन्होंने बातें कही मैं आपको सिर्फ वो गिनवाता हूँ, और उसके पीछे की एक और बड़ी कहानी है वो मैं आपको सुनाता हूँ, तो फिर आपको समझ लगेगी कि इसके पीछे इमरान खान साहब के जो हाथ पांव फूल गए हैं उसकी वजह क्या है। पहले नंबर पे आ जाएं अबराज ग्रुप। अबराज ग्रुप जो है वो एक इंटरनेशनल किस्म का ठग था, आरिफ नकवी, जिसने लूटा
जनाब दुनिया के बड़े बड़े सेठों को, और वो एक नई किस्म की इकॉनमी का बताते थे कि हम गुर्बत को ख़त्म करेंगे। जिस तरह इमरान खान साहब पाकिस्तान के गरीबों को और गुर्बत को ख़त्म करने और गरीबों को उठाने, वो तो हुण समझ आती है कि वो ऊपर उठाने की बात कर रहे थे, कि वो बात करते थे। इसी तरह वो एक इकोनॉमिस्ट, एक कह लें कि इस तरह का बंदा जो बैंकिंग सेक्टर को समझता है, बिज़नेस को समझता है, अकाउंटिंग को समझता है, आरिफ नकवी उसका नाम है। उसने दुनिया के बड़े बड़े सरमायादारों में एक गिल्ट होता है कि मैं नहीं पैसे इकट्ठे कर ले, हुण की बनेगा यार, मैं अगे जाके लामिया की जवाब देंगा, मैंने वो अपने अपने कीदे के मुताबिक मैं ऊपर वाले को क्या जवाब दूंगा। तो फिर वो होता है कि जो देखें दौलत का इर्तिकाज़ जो है वो किसी हलाल और सीधे तरीके से तो होता नहीं। ये दौलत का इर्तिकाज़ वो घी है जो टेढ़ी उंगली से निकलता है। तो सब ने इसी तरह दौलतें इकट्ठी की हुई हैं, मैं नहीं इल्ज़ाम लगाता कि सब ने की हुई हैं। बहरहाल एक आम तासुर ये है कि हर बड़ी कामयाबी के पीछे, मैं दौलत की कामयाबी की बात कर रहा हूँ, दौलत के अंबारों के पीछे जो होते हैं वो कोई ना कोई जराइम पोशीदा होते हैं, उनके पीछे, उन ढेरों दौलत के ढेरों के पीछे जराइम की कहानियाँ जो हैं वो पड़ी होती हैं। तो लिहाजा एक गिल्ट होता है, वो गिल्ट फिर दूर करने के लिए लोग जो हैं कि वो जनाब के ये दस्तरखान खोल दिया ये लाहौर में, और इधर 7 करोड़ की रोटी मैं महीने दी खवा देना, मैं ये कर देना। मैंने गरीबों के लिए भी प्लाट रखे हुए हैं, मतलब 2-4 उत्थे रखते। इसी तरह वैक्सीना लग रही हैं, ऐसे वो बला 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 बहुत, फिर वो चैरिटी का काम करते हैं। तो फिर वो उसके बावजूद गिल्ट नहीं जाता। और फिर वो जनाब इनको एक ऐसा बंदा आरिफ नकवी की सूरत में मिला कि जिसने कहा कि हुजूर हम इकॉनमी, एक वो कहते हैं पुअर इकॉनमी, इस तरह करके एक वो टर्मिनोलॉजी दरियाफ्त की ये और वज़ा की कह लें। और दुनिया के बड़े बड़े जो सेठ हैं उनको जनाब उन्होंने कहा कि पैसे लाओ, हम गुर्बत को यूँ ख़त्म कर देंगे, गरीबों को उठा देंगे, एलिवेट कर देंगे, और दुनिया में जहाँ जहाँ गुर्बत ज़्यादा है वहाँ वहाँ हम जो है वो बिज़नेस वो इस तरह के शुरू करेंगे कि लोग जो है वो कर्ज देंगे, ये करेंगे, और जनाब वो इंडस्ट्रियल जोन बनाएंगे, फलां करेंगे। तो लेकिन वो ड्रामेबाजी थी, और बिल गेट से भी पैसे ले गए आरिफ नकवी साहब। अब आरिफ नकवी साहब जो हैं उनकी जो अब मेरे ज़हन से आरिफ अलवी भी आ रहा है पता नहीं क्यों, लेकिन क्योंकि उनके आरिफ नकवी ने कहा था ना कि मेरी फ़ोन पे गल करो, जब वो लंदन में पकड़े गए थे तो वो बात में जंप करके बहुत आगे चला गया, पीछे आते हैं। तो आरिफ नकवी साहब ने इसी तरह सबसे पैसा इकट्ठा किया, और फिर वो जनाब जो होता है ना माले मुफ्त दिले बेरहम उस तरह करके उन्होंने वो खर्च करना शुरू किया। इमरान खान साहब को फंडिंग करते थे, बेसाब फंडिंग करते थे। और वो एक है, क्या नाम है जी इसका, वुनटॉन क्लब, क्रिकेट क्लब है ये, दुबई में ये रजिस्टर्ड है, एक क्रिकेट टीम है। और इसने इमरान खान साहब को $2.1 मिलियन जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ने, जो अकबर एस बाबर साहब की जो पूरी वो दरख्वास्त थी, वो जब इंक्वायरी की तो पता चला कि ये भी इमरान खान साहब के वो फ़ंड देने वालों में से एक हैं। तो इमरान खान साहब ने बदले में इनको बड़ा नवाजा, और ये के इलेक्ट्रिक जो है ये वो चला रहे थे, और इन्होंने पाकिस्तान की जो गैस कंपनीज़ हैं उनके 87 अरब रुपया, यानी 87 अरब रुपया वो कौंकड़प कर लिया था, हज़म कर लिया था, वो दे नहीं रहे थे। गैस की कीमत होती है ना। तो बशीर मेमन उसका जुर्म नंबर 1 ये है कि उन्होंने जनाब कहा कि मैं वो शिकायतें आनी शुरू की। तो उन्होंने कहा कि जी पैसे कढ़ो आरिफ नकवी साहब। आरिफ नकवी साहब ने फ़ोन चुक किया, खान तेनों इन्ने पैसे जी इस करके लाते रहे हैं, तुम्हें इसलिए वज़ीर आज़म बनाया है कि बशीर मेमन जैसे 2 टके के सरकारी मुलाजम हमें जनाब आके कहेंगे कि पैसे दें, नहीं तो जेल का फाटक आपके लिए खोल देंगे, इनको लगाम डालो। तो बशीर मेमन साहब को बुला दिया चेयरमैन साहब ने, जनाब इमरान खान साहब ने, वज़ीर आज़म ने, और कहा यार तेनों मेरे दोस्त ही नज़र आते हैं, और मैं तेनों कहना नवाज शरीफ को फड़, मैं तुम्हें कहता हूँ कि जरदारी को पकड़ो, तुम्हें और कोई नज़र नहीं आते, तुम्हें मेरे दोस्त ही नज़र आते हैं। अब हुजूर आला 87 अरब रुपये क्या हो बिज़नेस एक बंदे का। मैं वैसे एक मोटी सी बात कर रहा हूँ, 1% भी किसी की कमीशन हो बीच में तो वो 8.7 8 अरब 70 करोड़ रुपया बनती है। 1% आपको कुछ थोड़ा से होश ठिकाने आए, आधी कर लें, यानी कि कह लें कि आप 50 यानी 0.5%, 1% का भी आधा, तो फिर भी बनते हैं 4 अरब 35 करोड़। और यार मैं तो सुन के बेहोश हो गया। तो सर
لہٰذا پھر وہ غصہ چڑھتا ہے. عمران خان صاحب کو رنجش، عمران صاحب کی فطرت ہے کہ یہ بات کینہ دل سے نہیں جانے دیتے. اور اس کی میں نے بڑی آپ کو مثالیں سنائی ہوئی ہیں. یہ نواز شریف دے نال پھڈا کی ہے کہ وہ پائے نا وہ امیر آدمی کا پتر سی، وہ برسٹیز میں آتا تھا جم خانہ میں، دولت کے سر پہ وہ جناب اگے پیچھے بندے ہوندے سی، کرکٹ کھیلتا تھا، واری لیتا تھا. وہ کہتا سی سٹار میں ہینڈسم میں، یہ بندہ آتا ہے جناب واری لے کے چلا جاتا ہے. میں مطلب میرے نال کوئی زیادہ خوش سونا ہے، مطلب صرف کی سیاست میں آ گیا میں انہوں نہیں بڑھا گا. اچھا یہ کہانی ہے سر، ٹھیک ہے. جو پیچھے وجہ ہے نا وہ جو کہتے ہیں پرسنالٹی کلیش جو ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر ہی ہوتے ہیں. پھر آ جائیں، پھر اکبر ایس بابر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اس کے وہ پھر سائمن کلارک ہے ایک آتھر ہے کتاب کا جس نے دی مین کتاب لکھی ہے، اور یہ عارف نقوی صاحب کے اوپر لکھی گئی ہے، عارف نقوی صاحب کے فراڈوں کے اوپر لکھی گئی ہے. عارف نقوی صاحب اس وقت انگلینڈ میں گرفتار ہوئے تھے، امریکہ کی تحویل میں ہے، اور جب وہ انگلینڈ میں گرفتار ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تو کسی نال گل کرنی، گھر دے دسنا ہے کہ تو پھڑیا گیا ہے، دس دے پاکستان گھر اپنے. انہوں نے کہا میری وزیر اعظم عمران خان سے بات کراؤ. ایلو اس کے موبائل سے یہ نمبر نکلے عارف الوی کا بھی اور وزیر اعظم عمران خان کا بھی، یعنی صدر پاکستان بھی. مطلب خانہ دے خان پرونے نا سر، فراڈیاں دے فراڈیے پرونے، سمجھیں اس بات کو. پھر دوسرے نمبر پر آ جائیں کہ دبئی میں پتہ چلا تھا کہ پاکستان نے FIA نے سراغ لگایا تھا، اور بشیر میمن صاحب کا جرم نمبر 2 کہ انہوں نے وہ کوئی 600 پاکستانیوں کی جائیدادوں کی لسٹیں نکالی تھی جن میں علیمہ باجی کا بھی نام تھا، ہے جی. تو پھر ایک غصہ یہ بھی ہے، سپریم کورٹ نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا، اور نوٹس لینے والے تھے ہمارے ثاقب نثار صاحب، اور ثاقب نثار صاحب کو جب پتہ چلا کہ علیمہ باجی بھی ہے تو علیمہ باجی کو پھر انہیں کاؤں کپ کر کے بیل آؤٹ کر دیا. ہوا نا، اتنا پیسے دو، اتنے پیسے دو، میں نہیں چھوڑوں گا. ڈرامے بازی، رنگ بازی. تو سٹیج لگتا تھا، سپریم کورٹ کیا ہوتی تھی، سٹیج ہوتا تھا، سٹیج ڈرامہ ہوتا تھا وہ والا، تو وہ لگتا تھا. تو جرم نمبر 2 میں نے آپ کو گنوا دیا. جرم نمبر 3 کہ مریم بی بی کے خلاف، مریم نواز کے خلاف بشیر میمن نے وہ کیا کہتے ہیں کہ جی کہ وہ پرچہ دہشت گردی کا وہ درج کرنے سے انکار کیا، کہ انہوں نے کہا کہ جی اس نے پریس کانفرنس کر کے ارشد ملک نامی ایک ایماندار جج کو دہشت زدہ کر دیا ہے، تو بشیر میمن تم اس کے خلاف دہشت گردی کا پرچہ کیوں نہیں دیتے؟ وہ کہتے ہیں سر گل سنو، صرف پریس کانفرنس کرنے سے دہشت گردی نہیں ہوتی ہے، میں کس طرح دیا؟ میں نے اللہ کو جانتا نہیں ہے. مطلب کوئی بھی تھوڑا بہت جس بندے کا ضمیر زندہ ہے، اول تو ہمارے سرکاری ملازمین کا الحمدللہ مطلب کیا اس کو کہتے ہیں، میں کسی کے کریکٹر پر کیا بات کرنی، بشیر میمن صاحب ہمارا موضوع ہے، اور ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے کہ وہ کیوں ہو رہا ہے اور ان سے خوف زدہ وہ کیوں ہیں، رنجش ہے، یہ خوف ہے، تو اس پر ہم بات کر رہے ہیں. تو وہ جناب انہوں نے کہا کہ سر یہ نہیں ہو سکتا. ادھر بشیر میمن صاحب نے استعفیٰ دیا تنگ آ کے FIA تو کہ میری تو جناب جان کھا لی ہے، وزیر اعظم کتوں لگ گیا، میرا بڑا کرتا نہیں یار، بڈھے والے میرے کو پٹھے کام کروا رہا ہے، ساری زندگی میں نے یہ اس طرح کام نہیں کیے. مطلب ان کے بدترین مخالف بھی سندھ میں وہ زیادہ پوسٹڈ رہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی کہ وہ بندہ ہے لفظ نہیں غلط کروں، اس طرح کی باتیں ہیں ان کے بارے میں کہ زمین پانڈے والا آدمی ہے، کھاتا پیتا آدمی ہے. تو بہرحال تو جب ادھر وہ فارغ ہوئے، ادھر جناب مریم بی بی کے اوپر دہشت گردی کی دفعہ لگی امینڈ کر کے، تو چلان سبمٹ. وہ تو ناصر جنجوا گیا دوڑا دوڑے اسلام آباد ہائی کورٹ، سر ساڈے مطلب یہ دہشت گردی کس طرح بنتی ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے دہشت گردی کی دفعہ توڑی، اور یہ معاملہ پھر عام کورٹ میں گیا. اور پھر تیسرا جرم نمبر 3 کہ وزیر اعظم ایک افسر کو بلاتے ہیں، اور اس افسر کی اتنی اوقات، اتنی جرت کہ وہ وزیر اعظم کے منہ کے بک پر بیٹھ کے کہہ جائے کہ سر تسی کی گلاں کر رہے ہو، سر اس طرح نہیں ہوندا، سر اس طرح نہیں ہو سکتا. میں مطلب FIA کا جج ہوں، میں اکبر بادشاہ کا منشی نہیں ہوں. میں یہ باتیں اچھا بہرحال بلایا، فرمایا یار آپ بڑے ایماندار افسر ہو، بڑے آپ اچھے افسر ہو، ایک تگڑا سا کیس بناؤ، یہ اکبر شہزاد اور فروغ نسیم تمہیں بتا دیں گے، تو ایک اچھا سا کیس بناؤ. وہ کیڑا کیس بناؤ، کتنے بناؤ ہیں سمجھ نہیں آ رہی. تو وہ اکبر شہزاد صاحب اپنے کمرے میں لے گئے، تو وہ کہا جی کہ کس نے کیس بناؤ؟ یار وہ قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر نا یہ منی لانڈرنگ کا کیس بناؤ. وہ کہتا سر وہ جج ہے، وہ سپریم کورٹ کا جج ہے، وہ پاکستان کے دستور نے اس کو استثناء دیا ہوا ہے، میں اس کے خلاف دیکھ نہیں سکتا. تسی کہندے انہوں پھڑ کے لیا، انہوں گرفتار کر جیل پا، خدا کا خوف کریں. یہ دستور کے
کچھ تقاضے ہیں, یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے, میری اتنی اوقات نہیں ہے, میں نہیں کر سکتا, قانون اجازت نہیں دیتا. یہ سپریم کورٹ دوسرے دن مجھے توہین عدالت میں اندر دے دے گی, میں کدی مان ماسی آکھاں گا نا. اور فروغ نسیم صاحب, اچھا آپ ڈر رہے ہیں, اکبر شہزاد صاحب وہ جو کنیسی ایک پرسنالٹی ہے gongulu.com, وہ جناب سوری اکبر شہزاد صاحب ایم وی رحمان میں کہہ گیا آئی ایم سوری. اکبر شہزاد صاحب اٹھے کہتے ہیں اچھا نہیں فروغ نسیم صاحب میں سنبھال لوں گا, آپ کر دیں میں سنبھال لوں گا. وہ کی سنبھال لیں گے آپ تو پرویز مشرف کو بھی سنبھالنے نکلے تھے, وہ کتنے بیچارہ. تو اس طرح کی حرکتیں وزیر اعظم کو منہ کے اوپر بیٹھ کے کہنا. اچھا جی اب آ جائیں, یہ تو ہیں رنجشیں, تو وٹ بہت ہے, مطلب ایک افسر, اور یا تو نا کہ جی کوئی پرویز مشرف ٹائپ کا کوئی افسر ہو, رہی شریف ٹائپ کا کوئی بات سمجھ میں آتی ہے. اوے یار ایک پلسیا, مطلب ایک ڈی جی ایف آئی اے بیچتا کیا ہے وزیر اعظم کے سامنے یار. اور وزیر اعظم بھی وہ جو دھول چٹا کے آیا, وہ نواز شریف کو, بے نظیر کے خامند کو, اور پتہ نہیں کس کس کو جناب. تو وہ جناب کہے کہ بندہ آندہ جنی واری بلانا مینوں منہ تو کہہ کے انکار کر جائے, اس کو سبق سکھائیں. یہ بادشاہانہ رویہ ہے. اور پھر اس کے بعد بشیر میمن کو تو اب یہ جو پکڑا گیا, مطلب جو ہوا کہ جی کہ وہ ایک عمر فاروق تھا, وہ جناب منی لانڈرنگ میں مطلوب تھا, وہ فلاں میں مطلوب تھا, وہ بینکوں سے فراڈ میں مطلوب تھا, وہ اس کے ریڈ وارنٹ جاری ہونے تھے, وہ آپ نے اس کو پکڑنے میں مدد نہیں دی. بہانہ, مطلب بہانے بازیاں, وہ پتہ نہیں کیا اس کے اوپر ایک بڑی بات بنی ہوئی ہے کہ وہ بہانہ کسی کا. تو بہرحال وہ چھوڑ دیں, ابھی وہ میرے ذہن میں نہیں آ رہی بات. تو وہ جناب بہانے بازیاں, بس پکڑنا ہے, سبق سکھانا ہے. پہلے سبق سکھایا, نہیں ٹوٹا. کیا سبق سکھایا کہ وہ خاندانی آدمی ہے, زمیندار ہے, فیکٹریاں ہیں ابا جی کی, چاچا جی کی, مطلب اس طرح کر کے ہے مال, گھی فیکٹری, فلانی فیکٹری, جیننگ فیکٹری, فلانی فیکٹری. میمن ہے یار, میمن کو جو مطلب میمن کو میں اس کی کیا تشریح کروں. میمن مطلب ہمارا مسلمانوں کا بنیاد, سمجھ رہے ہیں نا, سوری بشیر میمن صاحب. بہرحال تو وہ تو کاروبار ہی کرے گا نا یار. ایک ہمارے میمن تھے نا ادھر ایکسپریس والے, کاروبار مطلب لڈو بنانے شروع کر دے ہو یا کرنا شروع کر دے ہو, ویلے نہیں بہ سکتے, کاروبار. تو یہ کاروبار خاندانی کاروبار, تو ان کے یہ کاروبار ٹھپ, یہ کروڑوں کا نقصان, فیکٹریاں بند, جہاں پر مال گیا وہاں سے پیسے نہیں آ رہے, یہ کینسل لسنس, وہ لسنس کینسل, یہ انکم ٹیکس. مطلب کاروبار جس طرح پاکستان کے جو الیکٹیبل پولیٹیشین ہیں جو بزنس کرتے ہیں, وہ کیوں گھبراتے ہیں پاکستان کے طاقتوروں کے خلاف کھڑے ہونے سے کہ پائنوں کا کاروبار بند ہو جاتا. یہ بجلی, یہ اسٹیل مل چلاتا ہے, بجلی کا بل جو ہے وہ ڈبل ٹرپل پا دے ہو تو مطلب پھر بجلی کٹی جائے گی, فیکٹری بند ہوگی. یہ پاکستان کا حال ہے. تو یہ بشیر میمن کے ساتھ پہلے یہ ہوا, نہیں ٹوٹا بھائی, نہیں اس نے آ کے معافی مانگی. اس کے دوستوں کو سنا آتے تھے, اور یار تو کن چکروں میں پڑا, تیری صلاح کریں. میرے ایک دو کو جانتا ہوں, نام لے سکتا ہوں لیکن چھوڑیں. انہوں نے فون کر کے بشیر میمن صاحب کی وزیر اعظم سے معافی طلب. میں کوئی جرم کیتا؟ یہ بشیر میمن صاحب نے اپنے ایک دوست کے سدھے ہو گئے, بھائی بزنس رہتا رہے, نہیں رہتا نہ رہے, مطلب عزت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. وہ بندہ جو میٹر پہنچے تو نہیں ٹوٹا. اب کیا ہے کہ جی کہ اب وہ اس کو گندا کریں, مجرم ثابت کریں, یہ کریں, دیوار کے ساتھ لگا دیں, بولے نہ, اس کی بات پر کوئی یقین نہ کرے, اس کو کرپٹ ثابت کر دے. اس طرح کی مینٹیلٹی ہے. کیوں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ اس کے پیچھے کہانی ہے کہ شاید یہ میرے پاس جو ہے وہ ایک اور وسیلے سے خبر آئی ہے, ذرائع سے خبر آئی ہے. اس کی میں دوسرا کاؤنٹر چیک میں نے کرنا ہے کہ عمران خان کی ایک کرپشن جو عارف نقوی کے ذریعے ہوئی ہے اور لندن میں ہوئی ہے, اور اس میں جمائمہ بھی شریک ہے. میں سوری ٹو سے جمائمہ کا کوئی تعلق واسطہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ پاکستان میں نہیں رہتی, لیکن جمائمہ کو پتہ ہے کہ وہ کیا ہے, عارف نقوی نے کیا, کہاں پر کیا پے کیا ہے. تو وہ ان کے پاس ہے, وہ کچھ چیزیں, کوئی کاغذ, یہ ایف آئی اے, بشیر میمن, یہ کچھ چکر ہے, سمجھ رہے ہیں. تو اس وجہ سے بشیر میمن ہو رہی ہے. تو کہاں وزیر اعظم پاکستان اور کہاں ایک ڈی جی ایف آئی اے, کوئی جوڑ ہی نہیں ہے. مطلب سمجھ آتی ہے نواز شریف اس پاکستان کی میڈیا کے آپ کے اوپر آ کے نہیں بول سکتا, سمجھ آتی ہے. اچھا کیا نام ہے, الطاف حسین, وہ مطلب اس کی نسلیں پاکستان کی طرف منہ کر کے کوئی بات نہیں کر سکتی, سمجھ آتی ہے. یار ڈی جی ایف آئی ہے,
وزیر اعظم صاحب آپ نے آپ اپنا آپ دیکھیں، اللہ نے جو آپ کو مقام دیا ہے وہ دیکھیں. مطلب آپ کے سرکاری ریٹائرڈ ملازمین کے ساتھ آپ پنگے بازی کریں گے، پھر ان کی ویڈیوز وہ جو چلتی ہوں گی اس کے اوپر آپ جناب سن لگا کے بیٹھیں گے، بتی بند کر کے بیٹھیں گے، کیمرہ بند کر کے بیٹھیں گے. ابھی بڑی کہانیاں آنی ہیں عمران خان صاحب. ابھی تو ایک بشیر میمن ہے، ابھی بڑے کھاتے کھلنے ہیں. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ آپ کا.